नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर यह है कि रशिया ने MiG-29 जेट्स जो हैं वो ईरान को डिलीवर कर दिए हैं और बताया जा रहा है कि Su-35 जेट्स जो हैं वो भी कहीं बीच में हैं और वो भी बहुत जल्द ईरान को डिलीवर किए जा सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी तब्दीली रीजन में आई है और मजीद जो है वो आने जा रही है। दूसरी तरफ ईरान ने ये भी अनाउंस कर दिया है, ईरान के सदर ने, कि वो न्यूक्लियर फैसिलिटी जब वो बिल्ड करने जा रहे हैं। और नेतन्याहू ने ये अनाउंस किया है कि वो लेबनान और यमन के ऊपर जब अटैक करेगा। और टर्की का नाज़रीन रोल जो है वो यूरोपियंस के हवाले से बहुत ज्यादा बढ़ गया है। यानी यूरोपियंस को अब ये अंदाजा हुआ है कि जो यूक्रेन की जंग है वो जारी नहीं रख सकते विदाउट टर्की। खास तौर पर जब अमेरिका ने हाथ खींच लिए हैं तो टर्की के बगैर यूक्रेन की जंग जो है वो जारी नहीं रखी जा सकती। टर्की की मिलिट्री सपोर्ट के बगैर यूरोपियंस जो है वो आगे नहीं बढ़ सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी लेवरेज है जो इस वक्त टर्की को हासिल हो गई है। तो यूरोपियंस इसीलिए धड़ाधड़ टर्की आ रहे हैं और टर्की जो है वो बाखूबी इस लेवरेज को इस्तेमाल कर रहा है। और यही वो चीज है कि आपने पहली बार देखा कि जर्मन चांसलर के साथ खड़े होकर उर्दगान ने गजा के हवाले से वो बातें की जो आज तक कोई लीडर जो वो नहीं कर सका है। तो उधर रशिया ने ये कहा है कि प्रेसिडेंट मडोरो को असैसिनेट करने का जो कार्रवाइयां हैं वो ऑलरेडी शुरू हो चुकी हैं। इंटेलिजेंस इकट्ठी की जा रही है, यानी असैसिनेशन का फैसला हो चुका है और इसके लिए प्लानिंग्स जो है वो की जा रही है कि असैसिनेशन जो है कैसे होगी। ये रशिया की जानब से जो बात सामने आ रही है। और यूक्रेन की सूरत हाल बहुत ही बुरी है और वहां से जो यंग पीपल हैं उनका एग्जोडस जो है वो वहां से हो रहा है और इसके साथ यूरोप पर भी बहुत बुरे आ रहे हैं और खुद यूक्रेन के लोग बड़ी मुश्किल से इस वक्त गुजर रहे हैं। एक अननेसेसरी वॉर जो वहां पर छेड़ी गई है और जो सैंक्शंस लगी हैं रशिया के ऊपर उससे यूरोपियंस कंट्रीज बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहे हैं। खासकर वो जो बॉर्डर कंट्रीज हैं रशिया के जहां से बहुत ज़्यादा टूरिस्ट और ट्रेड हो रही थी, अब वो बॉर्डर्स बंद हो रहे हैं तो वहां पर बिजनेस और जॉब्स ये बहुत ज़्यादा जो है वो यूरोपियन कंट्रीज के अंदर जो है वो मुतासर हो रहा है। और जर्मन चांसलर ने कहा है कि चाइना और अमेरिका की जो टेक्नोलॉजी में सुपीरियरिटी है उसमें यूरोप कहीं नहीं है और ये यूरोप के लिए अच्छी बात नहीं है। यानी जो बुनियादी लड़ाई है वो तो अमेरिका और चाइना के दरमियान जारी है, यूरोप उसमें कहाँ है। टेक्नोलॉजी अगर कोई बना रहा है तो वो चाइना बना रहा है या अमेरिका बना रहा है, तो यूरोप तो उसमें कहीं नहीं है। तो ये यूरोप के सुवरेनिटी के लिए कोई अच्छी अलामत नहीं है। तो हमें बहुत हंगामी बुनियादों के ऊपर जो है वो इनोवेशन की तरफ जो है दोबारा बढ़ना होगा। तो जनाब अली, सबसे पहले मैं नेतन्याहू की जो धमकी इस वक्त आई है, नेतन्याहू ने कहा है कि वो हिजबुल्लाह के ऊपर अटैक करेगा और यमन के ऊपर जो अटैक करेगा। उसने कहा कि हिजबुल्लाह जो है वो दोबारा से रीआर्म होने की और रिकवर होने की कोशिश कर रहे हैं। ये बिल्कुल एक पुरानी प्ले बुक है, पहले वो किसी पर अटैक करते हैं फिर उनको रीबिल्ड और रिकवर ना होने का बयानिया बनाकर फिर उनके ऊपर दोबारा अटैक करते हैं। तो उसने कहा कि हम लेबनान को अलाउ नहीं करेंगे कि यहां से फिर हमारे ऊपर अटैक हो और हूती जो है वो बड़ा सीरियस थ्रेट्स हैं और हम जो है वो इस खतरे को मिटा देंगे। तो उसने लेबनान और यमन दोनों पर हमले की जब वो इस वक्त धमकी लगाई है। वैसे भी आप जब एक वॉर क्रिमिनल को दुनिया छोड़ देती है, देखिए जिसने जेनोसाइड की है आप उसको छोड़ रहे हैं, आप उसको अकाउंटेबल नहीं ठहरा रहे हैं, तो वो वही करेगा ना जो उसको आता है। सिविलियंस को मारना ही उसको आता है और वही वो करेगा। तो जंगें करना नेतन्याहू को आता है वही वो करेगा, अग्रेशन करना उसको आता है वही वो करेगा जब तक ये मौजूद है। तो ईरान के हवाले से बड़ी खबर यह है कि MiG-29 ये रशिया की जानिब से ईरान को जनाब अली डिलीवर कर दिया गया है। ये आज खबर सामने आ रही है और इसमें दिलचस्प बात क्या है? दिलचस्प बात यह है कि ये लेट सितंबर में डिलीवर हो गया था और ये इस वक्त ईरान की बेसिस के ऊपर खड़ा है। और ये MiG-29 जो है ये इस तरह से दिया गया है कि फौरी तौर पर ईरान की जो सुपीरियरिटी है उसको बेहतर करने के लिए, और चूंकि इससे एडवांस जेट Su-35 ने आना है तो उसके लिए भी जरूरी था कि ये जेट्स जो है वो पहले दिए जाएं ताकि Su-35 के लिए वो ग्राउंड जो है वो बनाया जाए। तो जनाब अली अब ये दे दिए गए। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सितंबर लेट से दे दिए गए, तो इसका मतलब यह है कि Su-35 भी ईरान के पास आ जाएंगे तो हमें 15 दिनों बाद, 1 महीने बाद पता चलेगा कि ये ऑलरेडी ईरान को डिलीवर हो गए हैं। तो इस वक्त आप मिडिल ईस्ट की सूरत हाल देखिए, टर्की अपने जेट्स बना रहा है और साथ यूरोप से मिल रहे हैं और साथ F-35 की डील भी चल रही है और साथ टर्की की चाइना के साथ बातचीत भी शुरू हो गई है। तो वहां पर एडवांस जेट्स जो पूरी तरह से इजराइल का सामना कर सकते हैं। इजिप्ट
चाइना से टेक्नोलॉजी ले रहा है, ईरान उनके पास ये जेट्स आ रहे हैं और मिसाइलों की ताकत आपने देख ली है, और पाकिस्तान जो है वो भी मिडिल ईस्ट के अंदर इन्वॉल्व हो चुका है। तो मिडिल ईस्ट के अंदर जो बैलेंस ऑफ पावर है वो कितनी तेजी के साथ तब्दील हो रहा है आप देखिए। 4 मुल्क हैं, 4 बड़ी पावर जो OIC की हैं, वो तमाम की तमाम इजराइल के गिर्द जब वो घेराबंदी करनी है। पाकिस्तान भी जॉर्डन और मिस्र के साथ जब वो मुआहदे कर रहा है, टर्की के साथ उसका वैसे ही अलायंस है, और ईरान और टर्की और मिस्र तो वो कैसे जब वो एडवांसमेंट कर रहे हैं। तो ये बड़ी बहुत ही गेम चेंजर तब्दीली है जो मिडिल ईस्ट के अंदर आ रही है। तो आने वाले सालों में, तो आने वाले टाइम में जो एडवांटेज है इजराइल के पास, एक ही एडवांटेज है और वो एयर सुपीरियरिटी का है, वो भी पूरी तरह से चैलेंज होने जा रहा है। और फिर आप देखिए नेक्स्ट जनरेशन जो फाइटर जेट्स हैं वो अमेरिका नहीं बना रहा है, वो चाइना बना रहा है, ये बात ध्यान में रखें। तो ये दुनिया बदल रही है। तो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट्स लेट सितंबर 2025 जून में जंग होती है और लेट सितंबर में MiG-29 जो है ये दे दिए गए हैं, और ये एक शॉर्ट टर्म मेजर है उनकी एयरफोर्स को बूस्ट अप करने के लिए, क्योंकि देखें ना तब से ये खतरात थे कि इजराइल दोबारा हमला करने जा रहा है, तो उन्होंने फौरी तौर पर ये डिलीवर किए। तो इन डिलीवरीज का मकसद ये था कि ईरान की जो डिफेंस है उसको मजबूत किया जाए, क्योंकि असल बात यह है कि इंतजार किया जा रहा है कि इससे भी एडवांस जो Su-35 जेट्स हैं वो ईरान को डिलीवर किया जाए। तो टेम्परेरी और शॉर्ट टर्म मेजर के तौर पर चूंकि खतरा था कि हमला किसी भी वक्त हो सकता है, तो ऐसे माहौल में Su-35 नहीं दिए जा सकते थे, तो उन्होंने MiG-29 जो वो फौरी तौर पर डिलीवर कर दिए, और अब जो है वो असल जो गेम है वो Su-35 की है। तो ईरान इंटेंड्स टू इवेंचुअली रिसीव more capable Su-35 to modernize its aging air fleet। तो ये जो MiG-29 है ये ईरान की जो शिराज एयर बेस है सदरन ईरान में, वहां पर ये डिप्लॉय हैं। ईरान हैज रिसीव्ड न्यू MiG-29 फाइटर जेट्स फ्रॉम रशिया एज पार्ट ऑफ द डील टू मॉडर्नाइज ईरान एयरफोर्स। ईरान की एयरफोर्स को मॉडर्नाइज करने की जो डील है उसके तहत ये जेट्स उनको दिए गए हैं, और इससे ईरान के डिफेंस में काफी ज्यादा उन्हें जो है वो आप कह लें कि ताकत मिली है। लेकिन इंतजार किया जा रहा है कि जो दूसरे एडवांस जेट्स हैं वो ईरान को डिलीवर कर दिए जाएं। सो Su-35 जेट्स फ्रॉम रशिया फॉर इट्स लॉन्ग टर्म नीड्स, ये शॉर्ट टर्म है, लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए वो। लेकिन इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि ईरान जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम भी रशिया और चाइना से ले रहा है। चाइना और रशिया दोनों से वो एयर डिफेंस ले रहा है। तो आप जरा सोचिए, ईरान ने एयर डिफेंस के बगैर, यानी रशिया और चाइना के एयर डिफेंस के बगैर और जदीद फाइटर जेट्स के बगैर इजराइल का भुरकस निकाल दिया है। अब आप सोचें जरा कि ईरान के पास जब रशिया का S-400 है, चाइना का बेहतरीन एयर डिफेंस मौजूद है, और चाइना के J-10C उनके पास मौजूद हैं, और रशिया के Su-35 मौजूद हैं। उसके बाद मुझे बताइए कि इजराइल के साथ होने क्या जा रही है। अभी भी उनकी जुर्रत नहीं पड़ रही ईरान पर हमला करने की, तो उसके बाद फिर इनके साथ क्या होगी, ठीक है ना। तो अब जरा अगली खबर भी देखिए। आज ईरान के सदर ने एक और बॉम्ब शेल जो गिरा दिया है। ईरान विल रीबिल्ड इट्स न्यूक्लियर फैसिलिटीज विद ग्रेटर पावर, प्रेसिडेंट सेज। देखिए बात पता है क्या है, बात यह है कि जो एक कॉलोनी होती है और फिर अगर ज़ायनिस्ट जैसी कॉलोनी हो तो वो तो बहुत एरोगेंट और वायलेंस, वो इसी की जुबान समझते हैं और एक हेजेमनी को परसू करते हैं एवरी टाइम। वो बस रूल करना चाहते हैं, वो सबको गुलाम बना कर रखना चाहते हैं, सबजुगेट करके रखना चाहते हैं। तो वो अपनी पॉलिसी को परसू करेंगे, अपने एग्रेशन को परसू करेंगे। लेकिन देखिए ये दुनिया है, इसमें उनको ताकत और इक़्तिदार हासिल हुआ और कोई उसको चैलेंज नहीं कर सका। लेकिन आज वो चैलेंज हो रहा है और उनकी एरोगेंस इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने ईरान के ऊपर 40 साल की प्लानिंग के बाद हमला किया और हार गए। वो हमास और हिजबुल्लाह और अंसारुल्लाह को शिकस्त नहीं दे सके। ये वो चीजें हैं जो फिर राइज ऑफ चाइना, रिटर्न ऑफ द रशिया, ये मिडिल ईस्ट जो है वो बदल रहा है। और इजराइल जो समझता है कि वो यहां पर हेजेमनी बरकरार रख सकता है, ये उसकी खाम ख्याली है, ये उसकी सिर्फ और सिर्फ एरोगेंस है। खुद अमेरिकन एम्पायर वो कितने बड़े जो बहरान है उसके अंदर जब जा चुका है। यूरोपियंस अपना सोच रहे हैं कि भाई हमने क्या करना है, इस लायबिलिटी को वो कितनी देर जब वो बर्दाश्त करेंगे और अफोर्ड करेंगे, अफोर्ड करने वाली बात है। तो जेट्स भी आ गए, एयर डिफेंस भी आ गया, न्यूक्लियर वो कह रहे हैं कि हम बिल्ड करेंगे। तो इसमें कोई शक नहीं है कि इजराइल एक बार फिर हमला करने के लिए आएगा। लेकिन वो अब की बार ईरान ने कहा है कि हम कोई सीज फायर नहीं करेंगे, टिल द एंड फिर हम इसको लेकर जाएंगे।
اور حزب اللہ نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, ان کے ایم پی نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ بس ہم یہ اپنا وطن چھوڑ کر چلے جائیں, بس یہاں پر وہ جو ہے وہ آکوپائی کر لیں, اور اسرائیل جو ہے وہ مسلسل حملوں کے ساتھ جو ہے ہمیں سبجوگیٹ کرنا چاہتا ہے, اور وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم ری بلڈ نہ کر سکیں اپنے وطن کو, اپنے گھروں کو, یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. یہ حزب اللہ کی سٹیٹمنٹ جاری ہو رہی ہے. اور وہاں پر امریکہ میں جو اسرائیلی لابی ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ اپنی آخری لڑائی لڑ رہی ہے, اپنا انفلوئنس رکھنے کی آخری لڑائی لڑ رہی ہے. اور لنڈسے گراہم اور یہ سارے ان کے سینیٹرز اور یہ سارے ان کے لوگ وہ اب اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ وہ ٹکر کارلسن جیسے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ ان کو امریکہ کا سب سے بڑا اینٹی سیمیٹک قرار دے رہے ہیں. تو ان کی بات وہاں پر چلنے والی نہیں ہے. دیکھیے ٹکر کارلسن جو ہے وہ اس کی اتنی لاجیکل باتیں ہیں کہ وہ امریکنز کو سمجھ آ رہی ہیں, اور نہ صرف امریکنز کو سمجھ آ رہی ہیں, پوری دنیا کو سمجھ آ رہی ہیں. تو لنڈسے گراہم اور اب وہاں پر آج کیا ہوا ہے کہ انہوں نے یعنی اسرائیلی لابی نے ایک ایونٹ آرگنائز کیا جس میں ٹیڈ کروز اور یہ سارے جو ان کے بڑے زانسٹ ہیں وہ جناب وہاں پر موجود تھے, اور انہوں نے کہا کہ ٹکر کارلسن جو ہے یہ موسٹ ڈینجرس اینٹی سیمیٹزم والا بندہ ہے امریکہ میں, اور اس کی ماگا میں کوئی جگہ نہیں بنتی. مطلب اسرائیل پر تنقید کرنا کے جواب میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی ماگا میں کوئی جگہ نہیں بنتی. تو اب سوچئے کہ اس ایسی چیزوں کو امریکنز کیسے تسلیم کرنے جا رہے ہیں. تو وہ ایک آخری لڑائی جو ہے وہ وہاں پر اسرائیلی لابی اپنی لڑ رہی ہے. اچھا, اب ٹرکی جو ہے تیزی کے ساتھ اپنی طاقت بڑھا رہا ہے, اور جو امریکہ یورپ سے پیچھے ہٹا ہے اس کے بعد جو بہت ساری تبدیلیاں آ رہی ہیں, اس میں ایک تبدیلی یہ بھی ہے کہ یورپینز بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں ٹرکی. یعنی یورپ ظاہر ہے کہ اس کی طاقت ہے, سارا کچھ ہے, لیکن وہ ڈکلائن بھی ہے. تو اب ان کو ٹرکی وہ نظر آ رہا ہے جس کو انہوں نے یورپی یونین کا حصہ نہیں بننے دیا, اب ان کو ٹرکی کے بغیر ان کا آگے چلنا اور یوکرین کی جنگ جاری رکھنا ٹرکی کے بغیر اب ناممکن ہو چکا ہے. اتنی بڑی ٹرکی کو لیوریج حاصل ہو گئی ہے. یورپین کنٹریز نے ریئلائز کیا ہے کہ یورپین ڈیفنس سٹرکچر جو ہے یہ اکیلا کھڑا نہیں ہو سکتا اگر ٹرکی ساتھ نہ دے. بھئی امریکہ تو مائنس ہو گیا نا, امریکہ تو پیچھے ہٹ گیا, تو یورپ کا جو اپنا ڈیفنس سٹرکچر ہے وہ نہیں چل سکتا اگر ٹرکی ساتھ نہ ہوا. ٹرکی از دا سیکنڈ اینڈ دا اسٹرانگیسٹ اینڈ دا لارجسٹ آرمی ان دا نارتھ اٹلانٹک الائنس. امریکہ کے بعد دوسری سب سے بڑی فوج تو ٹرکی کی ہے, تو امریکہ گیا تو پھر ٹرکی بچ گیا نا. یورپ کین ناٹ ویج وار وداؤٹ ٹرکی. تو یہ بہت بڑی لیوریج ہے جو ٹرکی کو حاصل ہو گئی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے جو یورپین کی پالیسی ہے جو اسرائیل کے انفلوئنس کے ساتھ بنتی ہے وہ اب چیلنج ہوتی ہوئی آپ کو جب نظر آئے گی. اور یہ جو ٹرکی کو فائٹر جیٹس دیے جا رہے ہیں یہ جو ہے وہ اسرائیل کی کیا مرضی سے دیے جا رہے ہیں؟ کیا اسرائیل اس بات سے خوش ہے؟ کسی صورت خوش نہیں ہے. تو وینزویلا کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ رشیا کے جو ایکس پرائم منسٹر ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پریزیڈنٹ مڈورو کو اسیسینیشن کرنے کی کاروائیاں جو ہے وہ امریکہ شروع کر چکا ہے. ہنٹ ٹو کل مڈورو ہیز بگن. یعنی وہ انٹیلیجنس حاصل کر رہے ہیں, اور یعنی انہوں نے یہ شروع کر دیا ہے, پریزیڈنٹ مڈورو کی اسیسینیشن انہوں نے شروع کر دی ہے. تو یہ بڑی ہی ڈینجرس بات ہے. اور اسٹریٹجی کیا ہے؟ اسٹریٹجی کیا ہے یہ میں ایک اور رپورٹ آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں جس میں مقصد یہ ہے کہ وینزویلا کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس سب کو جب وہ ختم کرنا, اس سب کو ایلیمینیٹ کرنا, ختم کرنا, اور وہاں پر جو سلیپر سیلز ہیں ان کو ایکٹیویٹ کرنا, اور جو ملٹری لائلٹیز ہیں ان کو فلپ کرنا, بدلنا. یعنی ٹاپ لیڈرشپ تو اس کو یہ اسیسینیٹ کرنے کا پروگرام کر رہے ہیں. یعنی صدر بھی اسیسینیٹ ہو جائے گا, ٹاپ ملٹری لیڈرشپ بھی اسیسینیٹ ہوگی, تو پھر نیچے سے کوئی اور بندہ لا کر جو لائلٹیز ہیں وہ بدلی جائیں گی. کیونکہ آرمی نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کی ہے, ظاہر آرمی میں موجودہ ٹاپ لیڈرشپ نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے تو کہ ہم تو کھڑے ہیں پریزیڈنٹ مڈورو کے ساتھ. اور اوورال آرمی کا سینٹیمنٹ یہی ہے, اوورال وینزویلا کے لوگوں کا سینٹیمنٹ یہی ہے. کوئی بھی لوگ جو ہیں وہ اپنے وطن کے اوپر حملہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ تو یہ لیکن یہ پلان ہے کہ وہ لائلٹیز جو وہ بدلی جائیں گی. اور جیسے زولیا اور میرانڈا یہ ان کے دو پروونس ہیں, یہاں ان کے کچھ گڑبڑ چلتی رہتی ہے جیسے ہر ملک میں ہوتی ہے. جیسے ابھی خود امریکہ میں کتنی گڑبڑ چل رہی ہے, کوئی ریاستیں جو وہ حمایت کر رہی ہیں ٹرمپ پالیسی کی, کوئی نہیں کر رہی. تو اس طرح کے ایک دو پروونس جو ہیں فیڈرل کے ساتھ جو تھوڑی ان کی انبن ہے, تو ان وہاں سے بغاوت جب وہ کروائی جائے گی. میڈیا کو پورے طریقے سے ایکسپلائٹ کیا جائے گا, اور سوشل میڈیا کو, اور ساتھ جو ٹرینیڈیڈ ہے
یہاں سے اس کو لاجسٹک ہب کے طور پر جب استعمال کیا جائے گا تو یہ ساری پلاننگ ہے، بڑی ڈینجرس پلاننگ ہے، اور اس میں یہ ہے کہ سول وار بھی چھیڑی جا سکتی ہے. بھائی پروونسز سے بغاوت کروا رہے ہیں تو سول وار ہی ہو گئی نا. تو اصل مقصد یہ ہے وہ آئل اور گولڈ وغیرہ نکالنا ہے، تو سول وار میں بڑا آسان ہوتا ہے وہ نکالنا، ٹھیک ہے، سول وار میں کافی آسان ہو جاتا ہے. تو جیسے شام میں انہوں نے نکالا اور سارا، تو وہاں پر وہ بیسز بنا لیتے ہیں جہاں پر آئل ہوتا ہے. جیسے اب نارتھ میں آئل ہے اور جو امریکہ ہے شام میں وہیں بیٹھا ہوا ہے. اب آپ دیکھیے ایک اور مسئلہ ہے امریکہ کے لیے، اور وہ یہ ہے، ایشیا ٹائم لکھ رہا ہے کہ چائنا جو ہے اس کا نیو گیٹ وے ان صدرن امریکہ دا پورٹ آف چین کے. اب یہ پیرو کی جو بندرگاہ ہے یہ ایک بہت بڑی گیم چینجر ہے. یہ ایک آپ کہہ لیں کہ انڈیپینڈنٹ پورٹ ہوگی جس سے چائنا ڈائریکٹلی ایکسس کر سکتا ہے. یعنی امریکہ بھی اس میں نہیں ہے کہ امریکہ کی بندرگاہیں وہ استعمال چائنا کرے گا اور وہاں سے اجازت لینا پڑے گی، نہیں، یہ چائنا نے خود بنا لی ہے اور چائنا ڈائریکٹلی ساؤتھ امریکہ کو جو ہے وہ ایکسس کر سکتا ہے. اور یہ 200 سال میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے. دا پورٹ ول ٹرانسلیٹ انٹو گریٹر چائنیز لیوریج. چائنا کے پاس یہ بہت بڑی لیوریج آ جائے گی اوور ٹریڈ انفراسٹرکچر میں، فردر سائڈ لائننگ دا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. تو یہ ایک بڑی تبدیلی ہے. اور اب ذرا یہ دیکھیے جو ڈیفنس سیکٹری جو کہ اصل میں وار سیکٹری ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ تیار ہے وہ ٹولز اپنے اتحادیوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے ٹو کاؤنٹر این اگریسو چائنا. یعنی 750 اڈے امریکہ کے ہیں، چائنا کا صرف ایک ہے لیکن اگریسو چائنا ہے. تو یہ بڑی خوفناک بات ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہم وہ ٹولز اپنے اتحادیوں کو یعنی اسلحہ، اکوپمنٹس، پیسہ یہ سارا دینے کے لیے جا رہے ہیں. تو خود کیوں نہیں جاتے چائنا سے لڑنے کے لیے؟ خود جائے نا. تو پراکسی وار چائنا کے خلاف چھیڑنے جا رہے ہیں. تو ٹیلی گراف کیا لکھ رہا ہے؟ یوکرینز ایگزوڈس آف ینگ مین کوڈ بی فاٹل. 1 لاکھ ینگ پیپل جو ہے وہ بھی پچھلے مہینوں میں لیو کر گئے ہیں. تو بہت بڑا مین پاور کرائسس جو ہے وہ یوکرین میں. اور بہت کوئی دیکھیں پہلے بھی ہم نے بات کی کہ یوکرین جنگ کا کوئی سپورٹر نہیں ہے. ایون ایران یوکرین جنگ کا سپورٹر نہیں ہے، جس کے خلاف زیلنسکی ایران کو تباہ کرنا چاہتا ہے. اور زیلنسکی کی جب بےزتی ہوئی تو ایران نے سپورٹ کیا، زیلنسکی کو سپورٹ کیا. اور ایران نے کبھی نہیں کہا کہ یوکرین کی جنگ جو ہے وہ جاری رہنی چاہیے. تو یوکرین کی جنگ کی کوئی سپورٹ نہیں ہے. اور خود رشیا یہ جنگ چھیڑنا نہیں چاہتا تھا. 40 سال اس نے انتظار کیا ہے اور 2022 میں جب اس نے جنگ چھیڑی ہے فوراً پیس ایگریمنٹ سائن ہونے جا رہا تھا. بائیڈن اور اس وقت کا برطانیہ کا جو پرائم منسٹر ہے جو اس وقت چاہتا ہے ایکس پرائم منسٹر اب ہو چکا ہے ظاہر ہے وہ، اور ابھی ریسنٹلی وہ بیان دے رہا تھا کہ فوجیں یوکرین میں بھیج دینی چاہیے ہمیں. تو اس نے جا کر وہ پیس ایگریمنٹ استنبول میں رکوایا. تو بڑی بری حالت ہے وہاں پر. تو اب ذرا جرمن چانسلر جو ہے وہ کیا فرما رہے ہیں؟ مرز کال فار سولیڈیرٹی فار ٹیکنالوجیکل سوورینٹی. چائنا اور یو ایس اے جو ہے وہ ٹیکنیکل جو ٹیکنالوجی کا جو فیوچر ہے وہ تو یہ دونوں بیٹھ کر طے کر رہے ہیں. تو یہ تو یورپ تو اس میں ہے ہی نہیں. تو یہ یورپ کی سوورینٹی کے لیے اچھا نہیں ہے. تو پیسہ یوکرین میں لگا رہے ہیں، پیسہ اسرائیل کو دے رہے ہیں، پیسہ جنگوں میں لگا رہے ہیں، توجہ ادھر دے رہے ہیں، تو پھر یہی ہوگا. اب آپ دیکھیے مطلب جس کو کہتے ہیں اسٹوپڈ پالیسی، فولش پالیسی. اب آپ دیکھیے فن لینڈ، خوبصورت ملک، خوبصورت لوگ، اور لوگوں کا تاثر کیا ہے وہ میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. گورنمنٹس ہے نا، ڈیپ اسٹیٹ ہے جس نے گورنمنٹس کو کنٹرول کیا ہوا ہے. فن لینڈ خوبصورت ترین ملک، رشیا سے ٹورسٹ جاتے تھے، بہت پیسہ وہ کماتے تھے فن لینڈ کے لوگ. بارڈر بند ہو گیا، 15,000 فوج پیوٹن نے وہاں پر ڈپلائی کر دی ہے. اور اب ذرا بلومبرگ کیا لکھ رہا ہے؟ فن لینڈز بارڈر ریجن once profited from Russia now unease is growing. ایک وقت تھا کہ رشیا سے پروفٹ کمایا کرتا تھا فن لینڈ. ڈیلی روزانہ 1 ملین یوروز کا نقصان ہو رہا ہے صرف اس چیز کا کہ جو رشیا سے ٹورسٹ آیا کرتے تھے صرف وہ رک گئے ہیں. اس کے ذریعے میں 1 ملین یوروز کتنا بڑا بزنس ہے. 1 ملین یوروز کتنے روزگار اس کے ساتھ جڑے ہوں گے. تو جن کے نمبرز ہے وہ 2 ملین سالانہ 2 ملین رشین جو ہے وہ ٹورسٹ وہاں پر جایا کرتے تھے اس بارڈر سے. یہاں پر دکانیں، ہوٹلز، باقی لگژری کمپلیکسز جو ہیں یہ سارے بند ہو گئے ہیں. اور ان امپلائمنٹ جو وہ 15% تک بڑھ گئی ہے. بہت سارے ورکر جو ہیں وہ اور اس یہاں سے چھوڑ کر جب وہ چلے گئے ہیں. بزنس کمیونٹی جو ہے وہ فن لینڈ کی بہت زیادہ
اس بات پر پریشان اور ایڈمٹ کر رہی ہے کہ وہ پیسہ جو بڑی آسانی سے رشیا سے ہمارے پاس آ جاتا تھا وہ ہیز گون فار ایور۔ جو فن لینڈ کے پولیٹیشین ہیں وہ کیا بات کر رہے ہیں، ذرا ان کی بات دیکھیے۔ انہوں نے کہا کہ جو یورپ کر رہا ہے، کل کو نتیجہ یہ نکل سکتا ہے کہ رشیا ہم سے $200 بلین کمپنسیشن منی بھی مانگ سکتا ہے۔ آپ کو بتایا نا، جیسے جرمنی ہارا تھا تو جرمنی نے $270 بلین وہ پے کیے تھے، جس کی آخری قسط انہوں نے 2010 میں پے کی ہے ایلائڈ فورسز کو۔ اب ذرا ان کی باتیں سنیے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی یونین کی یہ جنگ ہے جو انہوں نے چھیڑی ہے، اور یورپی یونین جو ہے وہ سپریورٹی چاہتا ہے، اور یہ جو ساری جنگ ہے یہ ویسٹ نے پرووک کی رشیا کے اوپر۔ یہ رشیا کی چھیڑی جنگ نہیں ہے، یہ ویسٹ کی چھیڑی جنگ ہے، اور جو ایگریمنٹس ہوئے سب کی سب جو ہے وہ ویسٹ نے اس کی خلاف ورزی کی۔ اور انہوں نے کہا کہ رشیا نے بڑی انٹیلیجنٹ پالیسیز اپنائیں، لیکن یورپین جو ہیں وہ ایکٹ اسٹوپڈلی، یہ ان کے الفاظ ہیں، اور رشیا کل کو ہم سے $200 بلین جو ہے ان کمپنسیشن مانگ سکتا ہے، کیونکہ ہم نے اس جنگ کو فائنانس کیا اور شروع کیا۔ یہ یورپینز کی جنگ ہے نا، تو ہم نے فائنانس کیا، اور یہ $200 بلین وہ نہیں کہ اگر رشیا کے ایسٹس یورپ ضبط کر لیتا ہے تو اس کے بعد نہیں، وہ تو الگ ہیں، وہ تو اگر رشیا کے پیسے لیے وہ تو دینے ہی دینے، یہ اس سے ہٹ کے بات ہو رہی ہے، کیونکہ جنگ چھیڑی ویسٹ نے ہے نا، تو رشیا کمپنسیشن منی مانگ سکتا ہے، کل کو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ یورپ نے جنگ چھیڑی ہے، اور یہ کوئی عقل مندانہ پالیسی نہیں ہے رشیا کے ساتھ جنگ لڑنا، کیونکہ ہم کبھی یہ جیت نہیں سکتے اور بہت زیادہ ہمارا جو نقصان ہو رہا ہے۔ اور یہ دیکھیے، سلوواکیا، ہنگری، یہ یورپی یونین میں بلاک بنانے جا رہے ہیں جو یوکرین جنگ کو جو ہے وہ اپوز کریں گے۔ اور اگلی بات یہ سنیے، ٹیلی گراف لکھ رہا ہے کہ ٹرمپ کنسسٹنٹلی ریفیوز ٹو سپورٹ یوکرین۔ اب ہوا جناب علی کیا ہے کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کو لگا کہ بھائی کل کو اس ہار کا جو سارا مدعا ہے وہ میرے اوپر آئے گا، کیونکہ امریکہ نے اپنی سپورٹ پیچھے کر لی ہے۔ تو ٹرمپ نے کیا کیا ہے، ٹیلی گراف لکھ رہا ہے اپنی رپورٹ میں کہ ٹرمپ صاحب نے جناب علی یورپینز کے اوپر الٹا دباؤ بڑھانا شروع کر دیا کہ تم رشیا سے آئل بند کرو، تم رشیا سے گیس بند کرو، تم یہ سپلائی روکو، تم یہ کرو۔ یعنی اس نے الٹا یورپینز کے اوپر ملبہ ڈال دیا ہے کہ میرے اوپر، میں کل کو کہہ سکوں گے بھائی یہ تو آئل خرید رہے تھے یورپینز، تو یہ آپ سوچیں شروع میں آ کر ٹرمپ ایسی کوئی باتیں نہیں کر رہا، اب آ کر اس نے یہ باتیں شروع کر دی ہیں۔ تو یہ ٹیلی گراف جب لکھ رہا ہے، تو امریکہ جس نے بنیادی طور پر جنگ شروع کی، بنیادی امریکہ نے شروع کی، اور اس کے بعد یورپ انوالو ہوا، تو امریکہ چپ کر کے سائڈ پر نکل گیا، یورپ کو بہت زیادہ ڈے بڑے جو ہے وہ نقصان ہو رہا ہے، اور یہ کبھی بھی رشیا سے جیت نہیں سکتے ہیں۔ رشیا کی ہار کا مطلب ایک ورلڈ وار ہے جس میں پوری دنیا کی شکست ہوگی۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔